السلام علیکم فرینڈز، صبح اور شو ویلکم یوٹیوب چینل بابر شاہ دوست۔ تو فرینڈز جتنی خوشی ہوئے کہ بھائی آج کی جو ویڈیو ہے وہ سارے میرے سامان پہ، کہ میں کیا کیا لائٹس یوز کرتا ہوں، کون سا کیمرا، خاص طور پہ کیمرے پہ، کیونکہ کافی سارے بولتے ہیں کیمرے پہ ریویو بناؤں، تو بھائی لو کیمرے کا ریویو حاضر ہے۔ پھر آج جب میں ویڈیو بنانے سے پہلے میرا جو روم کی حالت ہوتی ہے، چرپائی یہاں پر ہوتی ہے اور یہ بیڈ ہے جس کے اوپر میں بیٹھ کے ویڈیو بناتا ہوں، ٹھیک ہے۔ پر میں لینس یوز کر رہا ہوں 50mm اور کراپ سینسر باڈی ہے، یعنی کہ چھوٹی باڈی، تو جس کے سمجھے یہ چرپائی اٹھا کے یہاں پہ رکھنی پڑتی ہے اور پھر اس کے بعد وہاں پہ گیٹ کے پاس کیمرہ میں لگاتا ہوں تاکہ میرا تقریباً فریم اچھا بن سکے 50mm پہ، اور کوئی لینس میرے پاس ہے نہیں۔ تو ابھی فی الحال میں نے روم کو پہلے سیٹ کرنا ہے ویڈیو بنانے کے لیے، پھر اس کے بعد جو بقایا کام ہے وہ پہلے روم کو سیٹ کرتے ہیں، تو آپ تب تک ٹائم لیپس چیک کرو۔ تو روم میرا ہو گیا تیار، صحیح ہے بھائی، یہ لگ گئی ہے لائٹ اور اس کا بٹن ہے یہ، یہ دبایا تو روشن ہو گیا، وائٹ لائٹ ہے کیونکہ میں یہاں بیٹھتا ہوں، تو دیکھ رہے ہو، اور بیک پہ بھی لائٹ رکھی ہوئی ہے میں نے، صحیح ہے۔ اس کا بٹن یہ بھی ریڈ ہے، اچھا اس کے اندر دو کلر ہے، ابھی یہ ریڈ دے رہا ہے، صحیح ہے، اے اور بند کیا، اب یہ گرین دے رہے ہیں اور ریڈ مکس دے رہے ہیں، اور اب یہ خالی گرین دے رہے ہیں، تو اس میں دو کلر ہیں میرے پاس، پر میں ریڈ رکھتا ہوں بیسکلی زیادہ تر، صحیح ہے۔ کیمرے میرے پاس 50mm لینس ہے اور ظاہر سی بات ہے 50mm کراپ باڈی ہے، جس کے مجھے تھوڑا دور کر کے لگانا پڑتا ہے۔ مائک میرے پاس یہ پچھلے دفعہ لاسٹ ٹائم جو فرسٹ ٹائم جو مطلب میں نے لیا تھا وہی ابھی تک میرے پاس چل رہا ہے، پر اس کی لیڈ چھوٹی پڑتی ہے اس لیے میں ایکسٹرنل لیڈ لگاتا ہوں، وہ ہے یہ علی، اس وجہ سے وائس میں تھوڑی سی سوں کی آواز ہوتی ہے، تو جیسے ہی میں نے لاسٹ ویڈیو میں آپ نے دیکھا وہ میری وائس کوالٹی تھوڑی کم تھی، وہ میں نے بیک گراؤنڈ نوائز کم کی، جس کی وجہ سے میری آواز بھی تھوڑی کم آ رہی تھی، اس یہی ریزن تھا بیسکلی۔ جو میرے کیمرے کی سیٹنگ ہوتی ہے وہ رات کے ٹائم کی ہوتی ہے، 1600 ISO ہوتی ہے، 1.8 اپرچر ہوتا ہے اور شٹر اسپیڈ 160 ہوتی ہے، صحیح ہے بھائی۔ تو اس پہ جو ویو آتا ہے وہ میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں، یہ کیمرے کا شٹر اٹھا دیا ہم نے، تو بھائی یہ میرے کیمرے کا ویو ہے، اوہ سوری، اور یہ فریم ہے، صحیح ہے بھائی، یہ میرے کیمرے کا ویو، یہ فریم ہے، اچھا سائبر، یہ تکیے بھی جائیں گے وہاں آسے بھائی، صحیح بھائی، اور یہ کی بورڈ اور یہ ماؤس کر دیں گے تھوڑا سا وہاں پہ، بس تو ویڈیو تیار ہے۔ تو بس یہ چھوٹا سا اکوپمنٹ ہے میرا، صحیح ہے بھائی۔ اب میں نے 70D کیوں لیا، میں دوسری باڈی کیوں نہیں لی کوئی اور، تو بھائی میں نے 60D یوز کیا ہے جو میرا چوری ہوا تھا، اس میں آٹو فوکس نہیں ہے، صحیح ہے۔ تو 70D اس حساب سے بیسٹ آٹو فوکس کے لحاظ سے، ابھی میں نے لینس اپنا آٹو پہ لگایا ہوا ہے، خود فوکس کر رہا ہوں، جو کوئی ٹینشن نہیں ہے، صحیح ہے۔ اگر 60D ہوتا تو بھی سسٹر کو بلانا پڑتا فوکس کروانے کے، ٹھیک ہے۔ پر یہ ہے کہ اس کے اندر تھوڑی بہت پرابلمس بھی ہیں، اور یہ پر دیکھا جائے تو ٹھیک ہے، خیر ہے، چلتے ہیں۔ دکاندار والے نے چیزیں لگایا، یہ ہے کہ میں چاہوں گا کہ آپ لوگ اس دکان پہ نہ آ جاؤ، پر یہ تھوڑی بہت دکاندار والے کی بیچتی ہے، تو بے فضول ہے، دکاندار والے کا نام ہے۔ اس کے علاوہ کیا نام ہے، کہتے ہیں 70D باڈی گرم ہو جاتی ہے، بھائی ایسا کوئی نہیں ہے، میرے بہت سارے ریٹیک ہوتے ہیں، میں پتہ نہیں کتنے ریٹیک کرتا ہوں، میں کوئی اسکرین پر نہ کے باتیں نہیں کرتا، جو مجھے پتہ ہو کتنے منٹ بعد ویڈیو بند کر دوں، ہے نا، ایسا کوئی سین نہیں ہوتا میرا، میری ویڈیو پلے رہتی ہے، اور کتنی لمبی لمبی پلے ہوتی ہے کہ مجھے پتہ ہے۔ تو باڈی میری گرم نہیں تھی، خالی پہلے دن گرم ہوئی تھی تھوڑی سی، وہ بھی مجھے لگ رہا تھا شاید میرا ڈاؤٹ ہے، پر میں نے کسی اور کو دکھا دیا تو بولا بھائی اس کو گرم ہونا نہیں بولتے، یہ نارمل ہی ہے۔ تو باڈی بھی کوئی گرم نہیں تھی، کیونکہ 70D کے بارے میں زیادہ تر یہ باتیں کہی جاتی ہیں کہ باڈی گرم ہو رہی تھی، باڈی گرم ہو رہی تھی، باڈی گرم، بھائی ایسا بھی کوئی چیز نہیں ہے۔ کیمرہ بہترین ہے میرا، VIP اچھا ہے، اور میں نے جو کیمرہ لیا یوگنو لینس کے ساتھ 50mm کے ساتھ 50 کا پڑا تھا مجھے، صحیح ہے، پر دیکھا جائے مجھے بہت مہنگا پڑا ہے اس ٹائم پہ، میں یقین مانو میں 12 بجے صدر مارکیٹ میں ہوں، 4 بجے مارکیٹ سے، میں نے 4 گھنٹے یا 3 گھنٹے تو آپ لگا لو کہ میں نے مارکیٹ کے اندر دیے، جس دکان کے اندر گھسے نا وہ دکاندار والا مجھے دکان سے باہر نہیں نکلنے لیتے تھے، وہ اپنا چونا بیچنے پہ لگا دیتے، بولتے اچھا لے جاؤ، اچھا لے جاؤ، چلو یار آپ کہہ رہے ہو نا، چلو لے لو، اب آپ بتاؤ آخری بتاؤ آپ کیا بولے، اچھا بھائی میں بول رہا ہوں میری جیب میں خالی 50 ہے، نہیں نہیں یار یہ تو آپ بول رہے نا میرے بھائی، آپ بتاؤ آخری کیا دو گے، ابھی بھائی جب ہے ہی میری جیب میں 50 آخری کیا دو گے، کیا مطلب، اچھا میں آپ کو دے دوں تو آپ بعد میں مجھے پیسے دے دو گے، بھائی تو مجھے کیوں ایسا کر رہا ہے، میرے پہ اتنا احسان کیوں کر رہا ہے،
तो ये चीज मुझे समझ में आई थी, दुकानदार वाले पीछे पड़ रहे थे और इस तरीके से बोल रहे थे जैसे कि कुछ चीजों में प्रॉब्लम आ रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था चिपकाने की कोशिश कर रहे हैं ना, इस चक्कर में मैं किसी दुकान से ले ही नहीं रहा था। पर हफीज और मैं एक जगह पे जाके बार बार बात कर रहे थे, जिस दुकान के कोने पे हम खड़े होकर बात कर रहे थे ना, दुकानदार वाले ने देखा, नोट किया और हमें अपनी दुकान पे ले गया और अपनी दुकान पे मैं ये कैमरा चिपका लिया। अभी फिलहाल तो चलो मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ, उसके पैसे पूरे करूँगा और फिर उसके बाद देखूँगा कोई और दूसरा बड़ा कैमरा लेने का। मैंने कैमरे बहुत से यूज़ किए हैं, जैसे कि मैंने 600D यूज़ किया है, 700D यूज़ किया है, 60D यूज़ किया है, 650D यूज़ किया है, 6D यूज़ किया है, 5D मार्क 3 तक यूज़ किया है। और मेरे लिए जो बेस्ट कैमरा रहा है ऑटो फोकस में, ये 70D है, क्रॉप फ्रेम क्रॉप बॉडीज में, फुल फ्रेम में 5D मार्क 3 बेस्ट बॉडीज है मेरे हिसाब से। कैनन नेकॉन की बात करें, नेकॉन मुझे भी बहुत सारों ने सजेस्ट किए, दुकानदार वालों ने मैंने ले लिया। सोनी मुझे मेरे दोस्त यारों ने सजेस्ट किए, पहले यूट्यूबर्स ने, पर मैंने सोनी भी नहीं लिया क्योंकि अगर मैं सोनी ले लेता तो मैं खाली ही सोनी ले पाता, ना मैं ड्रोन ले पाता, ना मैं कैमरा ले पाता, खाली सोनी का कैमरा लेता और वो भी एक लेंस के साथ, वो भी सिग्मा का 30mm और किड लेंस जो कि उसका 1750 आई थी, ये लेंस ले पाया। तो मैंने बोला यार खाली कैमरे से दिल नहीं भरेगा, आपके भाई को ड्रोन भी मिल रहा था, कैमरा भी मिल रहा था उसी अमाउंट। तो मैंने बोला ठीक है भाई, सही है ना, शशके कराएंगे ना। तो बस फिलहाल वीडियो यही खत्म करते, देखते हैं किसी तरह अपने भाई को वापस मिलते हैं। लिव योर लाइफ, लिव योर लाइफ।